अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ हज़रात, मुहर्रमुल हराम में बहुत सारे तारीख़ी वाक़यात पेश आए हैं। उनमें से कुछ वाक़यात आप लोगों के सामने मैं पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ। मसलन सबसे पहले मुहर्रमुल हराम की कुछ नज़रिए को गौर करेंगे। हमारा नज़रिया दीन इस्लाम है। इसकी बुनियाद इलाक़ानियत, वतनियत, नस्ल परस्ती या ज़ुबान नहीं है, बल्कि हमारा दीन इस्लाम ये न सिर्फ मज़हब है बल्कि ज़ाब्ता-ए हयात है। हर कौम का कोई न कोई कैलेंडर रहा है। जैसे यहूदियों का सन 27,000 कबल मसीह से शुरू हुआ। ईसवी सन की इब्तिदा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से हुई। विक्रमी सन महाराजा विक्रमाजीत को साखा कौम पर फतह हासिल होने से शुरू हुआ। उसी तरह सन हिजरी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत की सफ़र मक्का से मदीना जाने की जब हुई, उसी वक्त से यानी कि 8 रबीउल अव्वल 20 सितंबर 622 ईस्वी को वाक़ हुआ। उसी वक्त से हिजरत साल मनाया जाने लगा। और सबसे बड़ी गौर करने की बात यह है कि हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने दौर खिलाफत में यकम मुहर्रमुल हराम को यानी कि 1 जुलाई दिन जुम्मा और यकम मुहर्रम को ये सन हिजरी का शुरुआत की। अगर हम सन हिजरी का दूसरा मुरव्वजा सनैन से तकाबुल करें तो देखें तो ये सन बहुत सी बातों में दीगर यानी कि दूसरे से मुनफरिद और मुमताज़ है। इसकी इब्तिदा चांद को बनाया गया है, जिसको सभी लोग देखते हैं और हिसाब लगा लेते हैं, जिसमें मौसम भी बदलते रहते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे अरकान मौसम की तब्दीली में हो जाती हैं। अगरचे कभी ऐसा होता है कि बहुत गर्मी में कोई रमज़ान है या हज का मौसम है पड़ता है, तो फिर किसी साल जो है ठंडे के मौसम में भी पड़ता है, किसी साल में बरसात के मौसम में भी पड़ता है। यानी कि चांद के मरवज हिसाब से जब लिया जाता है, इसमें तब्दीलियां होती रहती हैं। अब ज़रा हम गौर करते हैं कि इसमें किस तरह के अमूर पेश आए। तो सबसे पहली बात कि कायनात की तख्लीक हुई मुहर्रम के महीने में। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई मुहर्रम के महीने में। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई मुहर्रम के महीने में। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को खलीफा बनाया गया, यानी कि इन्नी जाइलु फिल अर्द खलीफा मुहर्रम के महीने में। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को दर्जात आलिया अता किया गया मुहर्रम के महीने में। कश्ती नूह वादी जूदी पर ठहरी मुहर्रम के महीने में। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मनसब मकाम खलील से सरफराज किया गया मुहर्रम के महीने में। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल से रिहाई हुई मुहर्रम के महीने में। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की बिनाई लौटाई गई मुहर्रम के महीने में। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से रिहाई मिली मुहर्रम के महीने में। फ़िरौन गर्क नील हुआ और मूसा अलैहिस्सलाम को कामयाबी मिली मुहर्रम के महीने में। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ज़िंदा आसमान पर उठाया गया मुहर्रम के महीने में। इसी रोज़ क़यामत आएगी, यानी कि मुहर्रम के महीने में। आशूरा को खाना काबा पर ग़िलाफ़ चढ़ाया जाता है, जिसको यौम ज़ीनत कहा जाता है। ये भी होता है मुहर्रम के महीने में। अबरहा के लश्कर को अबाबिल से बर्बाद किया गया मुहर्रम के महीने में। इसके अलावा कुछ और बातें हैं जिसको आप गौर करेंगे। शोब इब्ने तालिब की महसूरी हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिलाफत लगभग 24 हिजरी को हुई, जो मुहर्रम के महीने में, जो मुहर्रम का महीना था। निकाह हज़रत फातिमा और हज़रत अली करमुल्लाह वजहू रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हुई मुहर्रम का महीना था। ग़ज़वाए गुतफ़ान हुआ 4 हिजरी को, मुहर्रम का महीना था। निकाह हज़रत उम्मे कुलसुम बिनत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की निकाह जब हुई, मुहर्रम का महीना था। सलातीन आलम को दावत इस्लाम 7 हिजरी को दी गई, मुहर्रम का महीना था। ग़ज़वाए खैबर 7 हिजरी को हुई, मुहर्रम का महीना था। दफ़त अशरीन का कबूल इस्लाम 7 हिजरी को हुई, मुहर्रम का महीना था। आम अल उफ़ूद 9 हिजरी को हुई, मुहर्रम का महीना था।
نکاح حضرت صفیہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوئی محرم کا مہینہ تھا۔ غزوہ وادی القرہ 7 ہجری کو ہوئی محرم کا مہینہ تھا۔ تقرر عاملین زکوٰۃ 9 ہجری کو ہوئی محرم کا مہینہ تھا۔ تعاون امواس 18 ہجری کو ہوئی محرم کا مہینہ تھا۔ عمارت امیر معاویہ 19 ہجری کو ہوا محرم کا مہینہ تھا۔ فتح قبر میں یا فتح خیبر میں 28 ہجری کو ہوئی محرم کا مہینہ تھا۔ فتح قبرص 28 ہجری کو ہوئی محرم کا مہینہ تھا۔ خلافت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 34 ہجری کو ہوئی محرم کا مہینہ تھا۔ جنگ صفین 37 ہجری کو ہوئی محرم کا مہینہ تھا۔ فتوحات افریقہ 5 ہجری کو ہوئی محرم کا مہینہ تھا۔ ابو مسلم کا خراسان پر قبضہ ہوا 131 ہجری میں محرم کا مہینہ تھا۔ بنو امیہ کا قتل عام ہوا 133 ہجری میں محرم کا مہینہ تھا۔ قیصر روم کی شکست 138 ہجری میں ہوئی محرم کا مہینہ تھا۔ مسجد نبوی کی توسیع 141 ہجری میں ہوئی محرم کا مہینہ تھا۔ مصر پر عیسائیوں کا قبضہ ہوا 309 ہجری میں محرم کا مہینہ تھا۔ نوحہ ماتم کی ابتدا ہوئی 352 ہجری میں محرم کا مہینہ تھا۔ ہلاکو نے بغداد کو تاراز کیا 253 عیسوی میں محرم کا مہینہ تھا۔ حکومت شیر شاہ سوری 947 ہجری میں محرم کا مہینہ تھا۔ کعبۃ اللہ پر بے ادب ٹولے کا حملہ ہوا 1400 ہجری میں محرم کا مہینہ تھا۔ صدر ضیاء الحق کی شہادت و حکومت ختم ہوئی 1409 ہجری میں محرم کا مہینہ تھا۔ بے نظیر کی پہلی حکومت کی تختہ پلٹ دیا گیا 1411 ہجری میں محرم کا مہینہ تھا۔ اس کے علاوہ بہت لوگوں کی وفات بھی اسی مہینے میں ہوئی۔ مثلا سیدنا ابو عبیدہ بن جراح 18 ہجری میں وفات کیے محرم الحرام میں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ 24 ہجری میں وفات کیے محرم الحرام میں۔ حضرت ابو ایوب انصاری 51 ہجری میں وفات کیے محرم کے مہینے میں۔ حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر 53 ہجری میں محرم الحرام میں۔ سعد بن ابی وقاص 55 ہجری میں محرم الحرام میں۔ ام المومنین سیدہ جوریرہ بنت حارث 56 ہجری میں محرم الحرام میں۔ سیدنا سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ 4 ہجری میں محرم الحرام میں۔ حضرت امام حسین اور شہدائے کربلا شہید ہوئے 10 محرم الحرام 61 ہجری میں محرم الحرام میں۔ عبداللہ ابن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی محرم الحرام میں۔ یوسف بنت تاشقین 500 ہجری میں محرم الحرام میں۔ بابا فرید گنج شکر پاکتن 664 ہجری میں محرم الحرام میں۔ مرزا مظہر جان جانا 1195 ہجری میں محرم الحرام میں۔ علامہ انور شاہ کشمیری محرم الحرام میں۔ مولانا سید اصغیر حسین محرم الحرام میں۔ سید ملت لیاقت علی خان محرم الحرام میں۔ مولانا محمد احمد تھانوی محرم الحرام میں۔ سید منیر احمد شہید محرم الحرام میں۔ سید منظور شاہ ہمدانی محرم الحرام میں۔ شہادت حضرت میثم تیمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ محرم الحرام میں۔ عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ و اخوت رضی اللہ تعالیٰ عنہ 40 ہجری محرم الحرام میں۔ سیدنا سہرہ ابن جندب 60 ہجری میں محرم الحرام میں۔ مسلم ابن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 64 ہجری میں محرم الحرام میں۔ قریب مولا حضرت ابن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ 8 ہجری میں محرم الحرام میں۔ حسن بصری 110 ہجری میں محرم الحرام میں۔ علامہ عطا بن الصائب الکوفی 136 ہجری میں محرم الحرام میں۔ محمد بن اسحاق مشہور راوی حدیث 151 ہجری میں محرم الحرام میں۔ خلیفہ مہدی العباس 169 ہجری میں محرم الحرام میں۔ علامہ فضیل بن ایاز الحفظی 187 ہجری میں محرم الحرام میں۔ علامہ ابو نواس شاعر 196 ہجری میں محرم الحرام میں۔ علامہ خالد بلخی حنفی 199 ہجری میں محرم الحرام میں۔
یحییٰ بن مبارک 202 ہجری میں محرم الحرام میں، علامہ ابراہیم بن جراح 217 ہجری میں محرم الحرام میں، عیسیٰ بن ابان 221 ہجری میں محرم الحرام میں، احمد الخزائی 321 ہجری میں محرم الحرام میں، علامہ امام ابو جعفر طحاوی 321 ہجری میں محرم الحرام میں، علامہ رابعی نحوی 440 ہجری میں محرم الحرام میں، علامہ جو علقی نحوی 539 ہجری میں محرم الحرام میں، علامہ جلال الدین ملہی 864 ہجری میں محرم الحرام میں، مولانا درویش محمد 970 ہجری میں محرم الحرام میں، علامہ فیضی 1004 ہجری میں محرم الحرام میں، مرزا عبد القادر بیدل 1133 ہجری میں محرم الحرام میں، میر تقی خیال 1170 ہجری میں محرم الحرام میں، میر تقی میر 1225 ہجری میں محرم الحرام میں۔ ان لوگوں کی وفات محرم الحرام میں ہوئی، اور ان لوگوں کی شہادت، کچھ لوگوں کی شہادت بھی محرم الحرام میں ہوئی۔ اس طرح کے واردات ہم محرم الحرام کے پیش کیے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے واردات ہیں جس کو میں پیش نہیں کر سکتا، کیونکہ اتنے زیادہ ہیں کہ پیش نہیں ہٹ سکتی اتنے میں۔ اور سب سے بڑی بات، انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں اس کے علاوہ بھی دوسری باتوں کو میں پیش کروں گا۔ اور سب سے بڑی بات، محرم کے بعد سفر المظفر کے بارے میں اگلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ انشاءاللہ تعالی انتظار کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔